علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ خوشی. اچھا تو یہ ٹریکٹر آپ چلاتی ہو گاڑی پانی کا، کیا مجبوری ہے آپ کی؟ میری یہ مجبوری ہے کہ میرے پاپا غریب ہیں، ان کو ایک سائڈ کا پانی چھوا ہوا ہے، اور یہ اسی لیے مجھے مجبوراً جانا پڑتا ہے. مجھے اسکول جانے کا بہت شوق ہے، میں آرمی آفیسر بننا چاہتی ہوں، لیکن یہ عمران خان جب سے آیا یہ بہت مہنگائی آ چکی ہے، اس کی وجہ سے یہ کہاں گئی عمران خان کی تبدیلی. یہ تو بول رہے تھے کہ میں آؤں گا، یہ ہو جائے گا، سستا ہو جائے گا، انہوں نے تو سب کچھ تو اتنا مہنگا کر دیا ہے، کچھ تو ہونا چاہیے. اس لیے آپ مجھے مجبوراً جانا پڑتا ہے بابا کے ساتھ، مجھے بابا کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے. میں بابا کا ہاتھ بٹاتی ہوں دن کا چلا کر، لوگوں کے گھروں میں پانی دے کے. چلو اللہ پاک آپ پہ رحم کرے گا. کہاں جا رہی ہو؟ کیا کرنا؟ اچھا ابھی کہاں سے آ رہی ہو؟ گاڑی کون سے گیئر میں ہے ابھی؟ تو کیا وجہ سیکنڈ گیئر میں گاڑی ہے؟ نہیں تو وجہ کیا ہے، تھرڈ گیئر کیوں نہیں لگایا آپ نے؟ آپ کون سا لگانے لگی ہیں؟ یہ ویڈیو جو آپ نے ابھی دیکھی ہے، رات کو میرے دوست مولانا محمد طیب اوان صاحب نے مجھے سینڈ کی تھی، جو کہ خود کراچی شیر شاہ کے رہائشی ہیں، اور انہوں نے ساتھ لکھا تھا کہ وہ خود اس بچی سے مل چکے ہیں. میں نے اس ویڈیو کو دیکھا، پھر دیکھا، اور بار بار دیکھا، اور مجھے دکھ تو خیر نہیں ہوا، لیکن ایک خوشی ہوئی کہ یار اس ایک 10 سالہ بچی اتنی اتنا جذبہ، اتنا حوصلہ، اتنی لگن، اور ٹرک چلانے میں اس کی مہارت، جیسے وہ سوال جواب کر رہا ہے. تو ایک ہی شعر میرے ذہن میں رات کو آیا کہ ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، یہ فقط کم ہمتی ہے جو بے بسی معلوم ہوتی ہے. اور اس بچی کا جو حوصلہ ہے، اور جو اس کے جس تیقن سے اس نے کہا کہ میں پڑھ لکھ کے آرمی آفیسر بننا چاہتی ہوں، تو انشاءاللہ یہ بچی ایک دن ضرور آرمی آفیسر بنے گی اگر اس کے سر پہ کسی نے ہاتھ رکھ دیا. کیونکہ منزلیں انہی کو ملتی ہیں جن کے خوابوں میں جان ہوتی ہے، پروں سے کچھ نہیں ہوتا، حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ بچی اسی طرح ٹرک نہ چلاتی رہے، بلکہ کسی بندے کو یا کسی کوئی ٹرسٹ تک یہ ویڈیو پہنچتی ہے، کسی ایسے بندے تک جس کو اللہ نے اپنی نعمتوں سے بہت زیادہ مالا مال کیا ہے، تو وہ اس بچے کی کم از کم تعلیم کا خرچہ اٹھا لیں کہ پاکستان کا یہ جو ٹیلنٹ ہے اور ایک اچھا جذبہ ہے وہ یوں ضائع نہ ہو. اور یقیناً گھر کا خرچہ بھی تھوڑا بہت، کہ گھر کے خرچے کے لیے وہ بیچاری ٹرک چلاتی ہے، 10 سالہ بچی ہے، باپ اس کا فارغ زدہ ہے، اور گھر کا خرچہ پورا کرنے کے لیے، اور اس قدر مہنگائی میں، اس کا اس نے تذکرہ بھی کیا کہ ہمیں عمران خان سے امیدیں تھیں لیکن خان صاحب نے ہماری امیدوں میں پانی پھیر دیا. تو اس کے گھر کا خرچہ اٹھانے کے لیے اور اس کی تعلیم کا خرچہ اٹھانے کے لیے کوئی ٹرسٹ ہو یا کوئی بھی فرد ہو، وہ اگر اس کی مدد کرنا چاہتا ہے تو یہ سکرین پہ مولانا طیب اوان صاحب جو کہ اسی کے بچی کے علاقے کے ہیں، ان کا نمبر یا میں دے رہا ہوں، ان سے آپ رابطہ کر کے اس بچے کے لیے اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کیجیے گا، یا پھر میری ویڈیو کسی ایسے بندے تک پہنچا دیجیے گا، بچی کی ویڈیو جو اس بچے کے لیے کچھ کر سکتا ہو، یا کسی ٹرسٹ تک پہنچا دیجیے جو غریب
بچوں کی تعلیم کے لیے اور کفالت کے لیے انتظام کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.